حمید بھائی کتنے ہو؟ جلدی پہنچ ذرا، کہ سپ نکلے آ تو وہ بڑا خطرناک سپ ہے، اسی ڈرے ڈرے کھڑے ہیں، جلدی آؤ۔ ہاں جلدی آؤ جی، ہاں جوگی آ رہے تو آپ نے نظر رکھی ہونی، پھر کتنے نکل نکل نہ جائے، ایویں کتنے کھڈا کھڈا وڑ جائے، وڑ جائے پھر۔ ہاں آ رہے آ رہے، قسم ہے گگے پیر دی، ڈنگ مارے پھوکا مارے، ڈنگ نہ مار، پھوکے نہ مار، کرلیاں نہ سٹ، تینوں قسم ہے گگے پیر دی۔
چھڈانگے، راجدھانی ہو گیا کھانا۔